बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हैं। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तीसरी पुश्त से सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वजूद मिलता है। सिलसिला नसब इस तरह है: यूसुफ़ बिन याक़ूब बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम अलैहिमुस्सलाम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की वालिदा मुहतरमा का नाम राहील है। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम को अपने 12 बेटों में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बेहद मोहब्बत और ताल्लुक़ था। किसी भी वक्त उनकी जुदाई गवारा नहीं फरमाते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, तमाम इंसानों में अल्लाह ताला के नज़दीक मुकर्रम कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अकरमुन्नास यूसुफ़ नबीयुल्लाह इब्न नबीयुल्लाह इब्न नबीयुल्लाह इब्न खलीलुल्लाह अलैहिमुस्सलाम। लोगों में सबसे ज़्यादा अकरम और मुअज़्ज़ज़ यूसुफ़ जो कि अल्लाह के नबी हैं, फिर वो बेटे हैं अल्लाह के नबी के, और वो आगे बेटे हैं अल्लाह के नबी के, और फिर वो आगे इब्राहीम खलीलुल्लाह के बेटे हैं अलैहिमुस्सलाम। ऐसे ही एक रिवायत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जो मनक़ूल है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम इब्नुल करीम। इसका मतलब यह है कि यूसुफ़ बिन याक़ूब बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम अलैहिमुस्सलाम। सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी अपने वालिद, दादा, परदादा की तरह सन्ने रुश्द को पहुँचकर नबुव्वत और रिसालत से सरफ़राज़ हुए। मिल्लत इब्राहीमी और दावत व तबलीग के अलमबरदार बने। कुरान हकीम में सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का इसमें गिरामी तकरीबन 26 आयात में मज़कूर है। सूरा यूसुफ़ में तो कई बार मज़कूर है, और इसी सूरा यूसुफ़ में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का क़िस्सा तफ़सील के साथ ज़िक्र किया गया है। इसके अलावा सूरतुल अनआम में मज़कूर है, और ऐसे ही सूरतु मुअमिन में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का तज़किरा मिलता है। कुरान हकीम ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के तज़किरे को अहसनुल क़िसस यानी निहायत उम्दा क़िस्सा के अल्फाज से ताबीर किया है। ये क़िस्सा सिर्फ़ उस एक सूरत को मिलता है जिसका नाम सूरतु यूसुफ़ है। पूरे कुरान मजीद में किसी और जगह मौजूद नहीं है। जैसा कि दीगर अम्बिया और रसूलों के तज़किरे बार बार एक ख़ास मकसद के लिए ज़िक्र किए जाते हैं, और वो कई बार अम्बिया के क़िस्से तदरीज बतदरीज और कहीं पर तफसील के साथ कई बार ज़िक्र किए जाते हैं, लेकिन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का पूरा क़िस्सा तफसील के साथ सूरा यूसुफ़ के अंदर सिर्फ़ मज़कूर है। पूरा क़िस्सा एक जगह होने की वजह से जिस कदर इबरतें, हिकमतें और नसीहतें इस सूरत में यकजा मिलती हैं, किसी और क़िस्से में यकजा जमा नहीं हैं। क़िस्से और वाक़यात के बयान करने में सिर्फ़ एक ही मकसद होता है, और वो है इबरत हासिल करना और क़िस्से से नसीहत हासिल करना। सूरा यूसुफ़ इस हैसियत से पूरा का पूरा वाअज़ और तज़कीर है। अब बात करते हैं कि सूरा यूसुफ़ का शान नुज़ूल क्या था। मक्का मुकर्रमा के मुशरिकीन ने एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक उलमाए यहूद से गुफ्तगू की, और अपने आजिज़ी और परेशानी का इजहार किया कि हम इनको झूठा साबित करने में नाकाम हो गए हैं। कोई ऐसी तदबीर बताई जाए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा साबित कर दिया जाए और वो आजिज़ हो जाए। यहूद के उलमा ने उन मुशरिकीन से कहा, इस नबूवत के दावा करने वाले को तंग करने और झूठा बनाने के लिए तुम लोग उनसे ये सवाल करो कि याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद मुल्क शाम से मिस्र की तरफ क्यों मुंतकिल हुई। अगर ये नबी नहीं हुआ तो ये बिल्कुल नहीं बता सकेगा। कुफ़ार मक्का ने यहूद उलमा की हिदायत पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया, और उनके इस मुतालबे पर सूरह यूसुफ़ नाज़िल हुई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सब कुछ उनको सुना दिया जो सूरत यूसुफ़ में मौजूद है। जैसा कि शान नुज़ूल में ज़िक्र किया गया कि यहूद के उलमा ने मक्का के मुशरिकीन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में सवाल किया था। अब यहूदी उलमा ने इस सवाल का इसलिए इंतखाब किया था कि यह वाक़या मक्का मुकर्रमा में मशहूर नहीं था,
اور نہ ہی وہاں کوئی یہودی یا عیسائی عالم تھا جو کسی کو بتا سکے۔ ایسے حالات میں جبکہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو امی لقب دیتے تھے اور نہ کسی مکتب میں درس لیا تھا اور نہ مکہ مکرمہ میں کوئی درسگاہ تھی اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت سے پہلے کبھی یہ واقعہ کسی سے سنا تھا، حضرت یعقوب علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ لمبا واقعہ بیان کر دینا خود نبوت کی ایک کھلی دلیل تھی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ صریح اور واضح معجزہ تھا۔ لیکن جس کی قسمت میں بے نصیبی ہو، بھلا اس کو اس سے کہاں ہدایت مل سکتی تھی؟ جو ہدایت کے طالب تھے وہ تو ایمان لے آئے، اور باقی لوگ عناد اور سرکشی میں اور ضد میں پڑے رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی تمام اولاد میں حضرت یوسف علیہ السلام سے بے حد محبت اور پیار رکھتے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے جو ان کی 4 بیویوں سے پیدا ہوئے۔ ان میں حضرت یوسف علیہ السلام اور بنیامین ایک بیوی سے ہیں۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام سے آپ کے باپ نہایت محبت اور پیار سے رہتے تھے۔ خود نبی تھے، نور نبوت کے حامل تھے، اپنے علم و فراست سے مستقبل قریب میں حضرت یوسف علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کو دیکھ رہے تھے۔ اس کے علاوہ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے دوسرے بھائیوں سے اخلاق اور عادات میں مختلف تھے۔ ماں باپ کا احترام، اطاعت شعاری، خلوص اور خدمت، یہ ایسے اوصاف تھے جو ایک ہونے والے نبی کے لیے ویسے بھی ضروری تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام میں یہ تمام عادات اور اخلاقیات جمع تھیں۔ باپ کی یہ محبت اور چاہت برادران یوسف کے لیے بے حد شاق اور ناقابل برداشت حد تک پہنچ گئی۔ دوسرے بھائی ہر وقت اس فکر میں رہتے کہ کسی طرح بھی اپنے باپ کے دل سے یوسف علیہ السلام کی محبت کو دور کر دیں، یا پھر خود یوسف علیہ السلام ہی کو دور کر دیا جائے تاکہ یہ سارا قصہ ہی ختم ہو جائے۔ انہی سازشوں کے دوران حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک خواب دیکھا کہ 11 ستارے، چاند اور سورج ان کے آگے سجدہ ریز ہیں۔ یہ عجیب و غریب خواب تھا جو دنیا انسانیت نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد سے یہ خواب بیان کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام پر خواب کی حقیقت واضح ہو گئی۔ بیٹے سے کہا، یہ خواب کسی کو نہ بتانا۔ ایسا نہ ہو کہ اگر تو کسی کو بتا دے تو تیرے بھائی تیرے ساتھ برائی کے ساتھ پیش آئیں، کیونکہ شیطان انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ اس موقع پر قرآن مجید نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی خواب کی تعبیر کو بیان نہیں کیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ 11 ستاروں سے مراد حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی، چاند اور سورج سے مراد والدین ہیں۔ تفسیر قرطبی میں یہ وضاحت ملتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ محترمہ راحیل اگرچہ خواب سے پہلے وفات پا چکی تھیں، مگر ان کی بہن حضرت یعقوب علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی تھیں۔ خالہ ماں کے قائم مقام ہوتی ہے، خصوصاً جب کہ وہ والد کی زوجیت میں آ جائے تو عرفاً اس کو ماں ہی کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الخالۃ بمنزلۃ الام، خالہ ماں کے قائم مقام ہے۔ تو خواب میں چاند اور سورج سے مراد حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین تھے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا خواب اپنے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام سے بیان کر دیا اور اس کو محفوظ رکھا۔ اس خواب کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کی محبت اور زیادہ بڑھ گئی۔ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے سے جدا ہونے نہیں دیتے تھے۔ باپ کا یہ عمل ستیلے بھائیوں کو اور زیادہ مشتعل کر دیتا، اور وہ اب اس طاق میں رہنے لگے کہ یوسف علیہ السلام کے خلاف کوئی آخری کارروائی کر دی جائے۔ چنانچہ حسد کی بھڑکتی ہوئی آگ نے ایک روز برادران یوسف کو یوسف علیہ السلام کے خلاف سازش کرنے پر مجبور ہی کر دیا۔ سب بھائیوں نے مشورہ کیا،
پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور نہایت خیر خواہی اور محبت کے انداز میں کہنے لگے، اے ابا جان، آپ یوسف علیہ السلام کو ہمارے ساتھ سیر و تفریح کے لیے بھیج دیں۔ آپ اس کو ہمیشہ اپنے پاس ہی کیوں رکھتے ہیں؟ وہ بھی بچہ ہے، کھیل کود کا اس کو بھی موقع ملنا چاہیے۔ آخر آپ کو یوسف علیہ السلام کے بارے میں کیا اندیشہ ہے؟ ہم اتنے بھائی کیا اس کی حفاظت نہیں کر سکیں گے؟ آپ کو ہمارے اوپر اعتماد کرنا چاہیے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی فراست نبوت سے جان گئے کہ ان ستیلے بھائیوں کے دلوں میں کھوٹ ہے اور وہ یوسف علیہ السلام کو نقصان پہنچانے کے درپے ہیں، مگر آپ نے صاف صاف لفظوں میں اس اندیشے کو ظاہر نہیں فرمایا تاکہ وہ کہیں بگڑ کر اعلانیہ دشمنی پر آمادہ نہ ہو جائیں۔ اس لیے بجائے واضح طور پر اپنا اندیشہ ظاہر کرنے کے، اشارتاً اور کنایتاً ان پر یہ بات واضح کر دی کہ واقعی مجھے یوسف علیہ السلام کے بارے میں ڈر اور خوف ہے کہ کہیں کوئی بھیڑیا اس کو اٹھا نہ لے جائے اور تمہیں اس کی خبر تک نہ ہو۔ تو اس کے جواب میں سب بھائیوں نے بیک زبان ہو کر کہا، اگر ایسا ہوا تو یقیناً ہم سب کچھ گنوا بیٹھیں گے۔ بھلا ایسا بھی کچھ ممکن ہے کہ ہم اتنے زیادہ ہو کر ایک عزیز بھائی کی حفاظت نہیں کر سکیں گے؟ اے ابا جان، آپ کوئی اندیشہ نہ کریں اور ہر طرح مطمئن رہیں، ہم اس کی مکمل طور پر پوری حفاظت کریں گے۔ بالآخر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کے ساتھ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے ہمراہ جانے کی اجازت دے دی۔ اس طرح برادران یوسف نے اپنے مکر و فریب میں کامیابی حاصل کر لی اور یوسف علیہ السلام کو سیر و تفریح کے بہانے جنگل لے گئے اور پھر اپنے متفقہ مشورے کے مطابق ایک ایسے کنویں میں ڈال دیا جس میں پانی نہیں تھا اور کافی عرصے سے وہ خشک پڑا تھا۔ قرآن حکیم نے اس کنویں کو غیابت الجب کے الفاظ سے تعبیر کیا ہے۔ غیابہ ہر اس چیز کو کہتے ہیں جو دوسری چیز کو چھپا لے اور غائب کر دے۔ اس لیے قبر کو بھی غیابہ کہا جاتا ہے کیونکہ وہ لاش کو چھپا دیتی ہے۔ غیابت الجب کا معنی ہے کہ ایسا ویران اور بے آب گڑھا جو آبادی سے دور درختوں میں چھپا ہوا ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جبراً اور قہراً اس میں اتار دیا گیا۔ علامہ قرطبی نے نقل کیا ہے کہ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نابالغ تھے، اور تفسیر مظہری میں یہ صراحت مذکور ہے کہ اس وقت ان کی عمر 7 سال تھی۔ امام قرطبی اور دیگر مفسرین نے کنویں میں ڈالنے کا تذکرہ اس طرح کیا ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالنے لگے تو حضرت یوسف علیہ السلام کنویں کی من سے چمٹ گئے۔ بھائیوں نے ان کا کرتا اتارا اور ان کے ہاتھ باندھے۔ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے پھر رحم کی درخواست کی، مگر وہی جواب ملا کہ 11 ستارے جو تجھ کو سجدہ کرتے تھے انہی کو بلا، وہ تیری مدد کریں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ خواب کسی طرح بھی بھائیوں کو معلوم ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کا غصہ اور زیادہ بھڑک اٹھا تھا۔ الغرض حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک ڈول میں رکھ کر کنویں میں لٹکا دیا۔ جب درمیان تک پہنچے تو رسی کاٹ دی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کی حفاظت فرمائی، نیچے گرنے کی وجہ سے چوٹ نہیں آئی اور قریب ہی ایک چٹان نظر آئی، اس پر حضرت یوسف علیہ السلام صحیح سالم بیٹھے رہے۔ بعض روایات میں یہ وضاحت ہے کہ جبرائیل امین علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ تہ میں گرنے سے پہلے انہیں چٹان پر بٹھا دیا جائے۔ 3 دن تک کنویں میں رہے۔ ان کا ایک بھائی جس کا نام یہودا بیان کیا جاتا ہے اور جو اپنے بھائیوں کی اس سازش کا مخالف تھا لیکن بھائیوں کی مخالفت کی طاقت نہیں رکھتا تھا، ہر روز روٹی اور پانی چپکے سے کنویں میں اتار دیا کرتا تھا، لیکن اس کی ہمت اتنی نہ ہوئی کہ باپ حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ واقعہ بیان کر دے۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کی تسلی اور اطمینان کے لیے
उन पर वही नाज़िल की जिसमें किसी आइंदा ज़माने में भाइयों की मुलाकात और उन पर बालादस्ती की खुशखबरी थी, और ये कि वो लोग मोहताज और फ़कीर बनकर आपके पास आएंगे, आप उनको पहचान लेंगे लेकिन वो लोग आपको नहीं पहचान सकेंगे। ये वही जो कुएं में नाजिल हुई बकौल तफसीर मजहरी वही नबूवत नहीं थी, क्योंकि वो तो 40 साल की उम्र में अता होती है, बल्कि ये वही ऐसे ही थी जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को बज़रिया वही मुत्तले किया गया था, या जैसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से कलाम किया गया, या शहद की मक्खी की तरफ वही की गई। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर वही नबूवत का सिलसिला मिस्र पहुँचने और जवान होने के बाद शुरू हुआ, जैसा कि इसकी तफसील भी इस सूरा में मिलती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वलम्मा बलग़ अशुद्धहु आतैनाहु हुक्मन व इल्मा, और जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपनी पूरी जवानी को पहुँचे तो हमने उन्हें इल्म व हिकमत यानी नबूवत अता की। तो जब यह किस्सा हुआ तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में डालकर वापसी के वक्त एक जानवर के खून से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता सुर्ख कर दिया, और इशा के वक्त रोते पीटते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उनकी आवाज़ सुनकर बाहर आए, पूछा कि क्या हुआ है? क्या तुम्हारी बकरियों के रेवड़ पर किसी ने हमला कर दिया है? और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? सब ने यकजुबान होकर कहा कि हमने आपस में दौड़ लगाई और यूसुफ को अपने सामान के पास छोड़ गए थे। इसी दरमियान में भेड़िया आया और यूसुफ को खा गया। देखिए, ये उसका कुर्ता है जो हमें उस मकाम से मिला है अब्बाजान, आपको तो यकीन नहीं आएगा, खा हम कितने ही सच्चे क्यों न हों। कुरान मजीद ने उस खून आलूद कुर्ते का वसफ बिदामिन कज़िब, झूठा खून, जिसका माना है झूठा खून, इन अल्फाज से ताबीर किया है। हकीकतन ये झूठा खून तो था ही, लेकिन सूरतन भी झूठा था। अल्लाह ताला ने उन्हें झूठा साबित करने के लिए उन भाइयों को गाफिल और बेअक्ल बना दिया कि कुर्ते पर खून लगाने के साथ उसको जा बजा से फाड़ भी देते, जिससे भेड़िए का खाना साबित होता। उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सही सालिम कुर्ते पर जानवर का खून लगाकर बाप को धोखे में डालना चाहा, लेकिन झूठे को अक्ल नहीं होती, खुद धोखा खा गए, कुर्ते को नहीं फाड़ा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने सही सालिम कुर्ता देखकर फरमाया, मेरे बेटो, ये भेड़िया कैसा हकीम और अक्लमंद था कि यूसुफ को इस तरह खाया कि कहीं से कुर्ता तक भी नहीं फटा। तो इस तरीके से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को उनके बेटों का मकर फ़रेब और जाल साजी का राज फाश हो गया, और फरमाया यूसुफ अलैहिस्सलाम को तो भेड़िए ने नहीं खाया, बल्कि तुम्हारे दिलों ने एक बात घड़ ली है। अब मेरे लिए बेहतर यही है कि मैं सब्र करूं और जो कुछ तुम कहते हो उस पर अल्लाह से मदद तलब करूं। चुनांचे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम सबसे अलग होकर यकसू हो गए और अल्लाह ताला से फरियाद करने लगे। इस सारी साजिश और झूठे खून और मकर व फ़रेब का तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर ज़िक्र किया है।